السلام علیکم. حضور کلمہ طیبہ کے متعلق ابھی بات ہو رہی تھی تو ابھی ریسنٹلی میں نے آپ کو بھی ایک رو دی تھی ایک مجسٹریٹ کی کہ اس نے لکھا تھا کہ کیونکہ ہم لوگ نجس ہیں اور نجس ناپاک جو ہے مرتد بھی ہے ناپاک جو ہے اس پہ کلمہ برداشت نہیں کیا جا سکتا. یہ مجسٹریٹ کی رونی بھی ہے. ہاں جی ہاں جی تو وہ کہتے ہیں کہ نجس پر کیونکہ ہم نجس ہیں اور مرتد ہیں اور سارے مشرکین مسلمان کس طرح ہوئے تھے؟ بالکل ٹھیک. تو نجس تھے تو کلمہ کس طرح پڑھا؟ وہ تو کلمہ پڑھتے قتل ہو جانے چاہیے. حضور منافقین کے بارے میں فرمایا کہ انہم رجسون وہ سارے کلمہ پڑھتے تھے. قرآن کریم کیا ہے؟ میں نے تو بتایا مشرک سارے مسلمان ہی اس طرح بنے ہیں. منافقین کی بات نہیں پڑھی ہے. سارا عرب مسلمان ہوا ہے اس طرح کلمہ پڑھ کے اور اس کے نجس ہونے کی گواہی قرآن نے دی ہے. آپ پاکستان میں